بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة من بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. أيمان والو اجازت لے کر آئے تمہارے پاس جو تمہارے ہاتھ کے مال ہیں یعنی لونڈی اور غلام اور جو کہ نہیں پہنچے تمہیں اخلاق کے حد کو تین بار فجر کی نماز سے پہلے اور جب تم اپنے کپڑے اتار کر رکھتے ہو دوپہر میں اور عشاء کی نماز کے بعد یہ تین وقت بدن کے کھلنے کے ہیں تمہارے کچھ تنگی نہیں تم پر اور نہ ان پر ان وقتوں کے بعد وہ پھراہی کرتے ہو ایک دوسرے کے پاس یوں اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے تمہارے لیے اپنی باتیں اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے. اور جب پہنچے لڑکے تم میں عقل کی حد کو ان کو ویسی اجازت لینی چاہیے جیسے ان سے پہلے لوگ لیا کرتے تھے یعنی بڑے بالغ لوگ. یوں کھول کر سناتا ہے تم کو اللہ تعالیٰ اپنی باتیں اور اللہ سب کو جاننے والا حکمت والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم. اس سے مراد لونڈی اور غلام ہیں. چار رکو پہلے مسئلہ بیان کیا گیا تھا کہ کسی کے گھر میں داخل ہو تو اجازت لے کر جانا چاہیے. یہ گویا اسی مضمون کا تتمہ ہے. درمیان میں خاص خاص مناسبتوں سے دوسرے مضامین بیان کیے گئے ہیں. ان تین وقتوں میں عموماً زائد کپڑے اتار دیے جاتے ہیں یا سونے جاگنے کا لباس تبدیل کیا جاتا ہے اور بیوی کے ساتھ مخالطت بھی بیشترین یا اوقات میں ہوتی ہے. کبھی فجر سے پہلے یا دوپہر کے وقت آدمی غسل کرنا کا ارادہ کرتا ہے اور چاہتا ہے کوئی مطلع نہ ہو. اس لیے حکم دیا کہ ان تین وقتوں میں نابالغ لڑکوں اور لونڈیوں کو غلاموں کو بھی اجازت لے کر آنا چاہیے. باقی وقتوں میں ان کو آ جانے کی طرح اجازت دینے کی ضرورت نہیں الا یہ کہ کوئی شخص اپنے مصلحت سے دوسرے اوقات کی استحصان کی پابندی عائد کر دے. اوقات مذکورہ بالا کو چھوڑ کر باقی جن اوقات میں عادتاً ایک دوسرے کے پاس بے روک ٹوک آتے جاتے ہیں ان میں نابالغ لڑکوں یا لونڈی یا غلام کو ہر مرتبہ اجازت لینے کی ضرورت نہیں کیونکہ ایسا پابند کرنے میں بہت تنگی اور کاروبار کا تعطل ہے جو حق تعالیٰ کی حکمت کے خلاف ہے. لڑکا جب تک بالغ نہیں تھا تو ان تین وقتوں کے سوا باقی اوقات میں اس کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں تھی لیکن جب اب بالغ ہو گیا تو پھر وہ اجازت لے کر آ سکتا ہے اور جس وقت حد بلوغ کو پہنچا پھر اس کا حکم انہیں مردوں جیسا ہوگا جو اس سے پہلے بالغ مردوں کا بیان کیا یعنی اس آیت میں یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم. یہ مذہب اسلام کی خوبی ہے کہ زندگی کے تمام شعبوں میں رہبری کی گئی. دین صرف عبادات کا نام نہیں ہے بلکہ جب تک پانچ شعبوں میں آدمی اپنے آپ کو دیندار نہ سمجھے اور دین پر نہ چلے وہ کامل مومن ہو ہی نہیں سکتا. عقائد جس کے اندر تین بنیادی باتیں آتی ہیں عقیدہ توحید عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت پھر اس کے بعد عبادات ہیں. عبادات میں نماز روزہ حج ذکر قرآن کی تلاوت ذکر حلال طریقے سے کمانا یہ ساری باتیں عبادات میں آتی ہیں. جس کے معنی غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے وہ 10 باتیں ہیں لیکن اور بھی باتیں اس میں شامل ہو سکتی ہیں.
پھر معاملات، معاملات کے اندر کاروبار، کسی کے پاس ملازمت کرنا یا کسی کو اپنے پاس نوکر رکھنا، کھیتی باڑی، گھر کرایہ پر دینا دینا، یہ ساری چیزیں معاملات میں آتی ہیں. اور معاشرت یعنی رہن سہن، تو چار رکوع پہلے یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتاً غیر بیوتکم میں استئذان کے مسائل بیان کیے گئے تھے. استئذان کا مطلب دو ڈنگر اور جانور کی طرح دھڑ سے کسی کے گھر میں بھی نہ گھسیں بلکہ اجازت دے کر داخل ہوں. وہاں فرمایا تھا ایمان والو، تم اپنے گھر کے علاوہ کسی اور کے گھر میں جانے کی نوبت آوے تو اجازت لے کر داخل ہو جاؤ، اور جب تم سے کہا جائے کہ بعد میں ملو، اجازت نہ ملے تو اس کو برا نہ مانو بلکہ خاموشی کے ساتھ واپس نکل جاؤ. اب درمیان میں پھر کچھ دوسرے احکام بیان کیے گئے. سورہ نور میں بہت سارے مسائل اللہ نے بیان فرمائے ہیں. اب اس تلاوت کردہ دو آیتوں میں جس مسئلے کو بیان کیا گیا، یہ وہ گھر میں رہنے والے لوگ ہیں جن سے بار بار اجازت لینے کا مسئلہ یا پھر اس صورت میں اگر حکم نافذ کیا جائے تو ایک تنگی اور مشقت لازم آئے گی. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اللہ نے دین کے معاملے میں تم پر کوئی تنگی اور مشقت نہیں ڈالی ہے. چنانچہ ارشاد ہوا کہ ایمان والو، تم سے اجازت طلب کرنا چاہیے تمہارے غلام اور باندیوں کو یا وہ بچے جو ابھی نابالغ ہیں، تین وقت، یعنی یہ وہ لوگ ہیں ان سے پردہ نہیں ہے، غلام سے بھی پردہ نہیں ہے، آقا سے بھی اور باندی سے بھی نہیں ہے اور چھوٹے بچوں سے بھی. لیکن اب غلام اور باندی کا رواج پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں رہا، لیکن جب قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت غلام اور باندیاں تھیں. چنانچہ غلام چونکہ گھر میں خدمت کے لیے ہوتا ہے اور باندی بھی خدمت کے لیے ہوتی ہے، تو باندی سے آقا کو یا غلام سے اس کے مالکہ کو شرعی پردہ نہیں تھا، وہ گھر میں آ جا سکتے تھے. لیکن اس کے باوجود بھی فرمایا تین وقت ایسے ہیں کہ اس غلام اور باندی کو اور ان چھوٹے بچوں کو بھی اجازت دے کر آنا چاہیے، حالانکہ ان سے پردہ نہیں ہے. لیکن دیکھو مذہب اسلام کیسے عفت و پاک دامنی سکھاتا ہے کہ وہ نابالغ ہونے کے بعد یا غلام اور باندی ہونے کے باوجود بھی تین وقت ان کو اجازت لے کر آنا چاہیے، کیونکہ عام طور پر یہ وقت آرام کرنے کا ہوتا ہے. آدمی اپنے جسم کے زائد کپڑے اتار دیتا ہے، جیسے بعض لوگ اپنے گھروں میں لنگی یا بنیان پر رہتے ہیں، یا عورتیں عام لباس دوپٹہ وغیرہ ہوتا وہ اتار کر رکھتی ہیں اور سونے کے کپڑے پہنتی ہیں، لیٹنے کے لیے جو کپڑے استعمال کیے جاتے ہیں. تو فرما تین وقت ان کو بھی اجازت لے کر آنا چاہیے. نمبر ایک، من قبل صلاۃ الفجر، فجر کی نماز سے پہلے، یعنی رات میں جب سوتے ہیں. پھر دوسرا، حین تصون ثیابکم من السحیرۃ، دوپہر میں جب آدمی قیلولہ کرتا ہے یا کپڑے اتار کر سوتا ہے اس وقت، اور من بعد صلاۃ العشاء، عشاء کی نماز کے بعد، کیونکہ زائد کپڑے جسم کو اتار کر آدمی آرام کرتا ہے. اب دھڑلے سے غلام یا باندی یا بچے گھسیں گے تو بے حجابی ہوگی یا پھر بے ادبی، یا جس کے مزاج میں حیا غالب ہے اس کو یہ چیزیں ناگوار محسوس ہوں گی. تو فرمایا ان تین اوقات میں تمہارے صدر کے کھلنے کا یا زائد لباس اتارنے کا وقت ہوتا ہے، لہذا پردہ کرنا چاہیے. اب اندازہ لگائیے کہ جن سے چھوٹے بچے ہیں یا غلام باندھی ہیں، پردے کا شرن حکم تو نہیں ہے، لیکن ان تین اوقات میں خاص طور سے اہتمام اور تعلیم دی گئی، تو باقی اور اوقات میں کوئی کسی کے گھر دھڑلے سے کیسے آ جا سکتا ہے. خلاص عورات لکم، یہ تین وقت بدل کھلنے کے ہیں، یعنی زائد کپڑے آدمی اتارتا ہے، پھر اس کے علاوہ تم پر کوئی حرج نہیں کہ باقی اوقات میں بغیر اجازت کے گھروں میں آتے جاتے رہیں. یعنی ان تین اوقات کے علاوہ غلام باندھی اور بچوں کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے طرح تم کو اپنے احکام کھول کھول کر بیان کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے. اور اگلی آیت میں ارشاد فرمایا، آیت نمبر 59 میں، جب تک بچے ہیں اس وقت تک تو اجازت لینے کی ضرورت نہیں، لیکن جب بچے بڑے ہو جائیں یعنی بالغ ہو جائے تو پھر وہ بھی اجازت لے کر آنا چاہیے. چنانچہ حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ یاد آیا. ان کے گھر میں ان کا ایک بھانجا تھا جس کے والد کا انتقال ہو گیا تھا اور حضرت کی پرورش میں تھا. جب بچہ 10 سال کا ہو گیا تو اس کا نام تھا سعید. حضرت نے فرمایا کہ بیٹے سعید،
اب تم 10 سال کے ہو گئے ہو، حالانکہ بچہ بالغ نہیں ہوا تھا ابھی، کیونکہ بالغ ہونے کی عمر لڑکے کی 15 سال ہے، یا پھر یہ کہ احتلام ہو اور لڑکے کی عمر 13 سال، یا پھر اس کو ماہواری آئے، لیکن کیسے تربیت کی تھی آپ نے اس بچے کی؟ فرمایا سعید، مامی سے پردہ ہے کیا نہیں؟ اتنا ہی مسئلہ پوچھا سے، تو کہا ہے، حالانکہ وہ بالغ نہیں تھے. اب جب دوپہر کے کھانے کا وقت آ گیا تو بچہ گھر میں نہیں تھا. حضرت نے پوچھا سعید نظر نہیں آ رہا کیا بات؟ بلایا، سعید آپ نظر نہیں آ رہے تھے کھانے میں، کیا بات ہے؟ کہا حضرت آپ نے فرمایا تھا نا کہ مامی سے پردہ ہے کیا نہیں، تو میں سمجھ گیا کہ اب شاید میں 10 سال کا ہو گیا، پردہ ضروری ہے، اس لیے میں گھر میں کھانے کے لیے نہیں آیا، اب میرا کھانا باہر بھیجا دیجیے. اندازہ لگائیے وہ بچہ جو بچپن سے ان کے گھر میں پل کر بڑا ہوا، 10 سال کی عمر تھی ابھی، لیکن پردے کا یہ معاملہ. اب اپنے پاس ہماری عورتیں کیا کہتی ہیں، بھائی بچپن میں دیکھا ہوا ہے اسے کیا پردہ کرنا، چنانچہ جس کو بچپن میں دیکھا بوڑھا ہونے تک دیکھنا اس کو جائز سمجھتے ہیں. حالانکہ جب بچہ بالغ ہو گیا تو پردہ ضروری ہے اور بے پردگی حرام ہے، اور معاشرے میں جو سڑان پیدا ہو رہی ہے بے حیائی اور بدکاری، یہ شرعی پردے کے چھوٹنے کا نتیجہ ہے. کمبائنڈ فیملیوں کا رواج ہے ہمارے پاس، اسلام کمبائنڈ فیملی کا قائل نہیں ہے، یہ بھی مسئلہ سن لیجیے. اسلام اپنے اپنے آزاد زندگی گزارنے کی تعلیم دیتا ہے، ماں باپ کی خدمت ضرور کرنا چاہیے، لیکن 2-4 بھائی ہیں تو اپنا اپنا الگ الگ رہ سکتے ہیں، اور اگر ایک گھر میں رہتے ہیں تب بھی دیور کو بھاوج کے ساتھ یا دیور کو اپنے جٹھانی کے ساتھ ان کا آپس میں ایک دوسرے کے شرعی پردے ہیں. ہمارے پاس ایک گھر میں رہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ بڑا بھائی یعنی جیٹھ وہ تو باپ کے قائم مقام ہے، اور بڑی بھاوج ماں کے قائم مقام. یہ کون سی کتاب ہے؟ دیور کو بھاوج سے پردہ ضروری ہے، جیٹھ کو اپنے بھائی کی بیوی سے پردہ ضروری ہے. تو یہ سارے شرعی احکام کے چھوٹنے سے آج مسائل پیدا ہو رہے ہیں. جس گھر میں شرعی پردہ ہوگا انشاءاللہ وہاں پر کوئی برائی اور کوئی حادثہ پیش نہیں آ سکتا، اور جہاں شرعی پردہ ختم ہو گیا یہ سارے مسائل پیدا ہوں گے. تو اللہ فرماتے ہیں جب یہ بچے بالغ ہو جائیں تو ان کو بھی ایسی اجازت دینا ضروری ہے جیسا کہ بڑے لوگوں کو اجازت دینا ضروری ہے. اللہ تبارک تعالیٰ تم تمام کو اسی طرح اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کرتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ جاننے والے حکمت والے ہیں. لہذا ہندی میں اردو میں کتابیں ملتی ہیں، شرعی پردہ یا پردے کی حقیقت یا اسلام اور پردہ، کچھ ایسے دینی کتابیں پڑھنے کا اپنے گھر میں ماحول بنائیے. عورتیں اگر دینی کتابیں پڑھنا چاہتی ہیں ہندی اردو، ان کو لا کر بتلائیے تو کچھ نہ کچھ معاشرہ بنے گا. ہمارے پاس دینی کتاب ایک ہی ہے صرف، وہ کیا؟ قرآن مجید، اور وہ رمضان میں پڑھتے ہیں، باقی سال بھر کوئی پوچھتا ہی نہیں. لیکن تعلیم کی وجہ سے انشاءاللہ عمل کرنا اور دین پر چلنا آسان ہوگا. اللہ عمل کے توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.